तुम चूके हो तो कहीं तुम जिंदगी भर हम का जलाए हो, तुम कब हमारी अक्को बात माने हो। पूरी कहानी पर फेरी पानी फेर देती है। ऐसी बोली बोलने वाली औरत मनहूस है। हदीस पाक में है कि जो औरत अपने शौहर से किसी चीज का मुतालबा न करे, कोई फरमाइश न करे, बल्कि अपने शौहर की हलाल रोज़ी पर सब्र करके ज़िंदगी गुजार ले, ऐसी औरत को अल्लाह ताला क़यामत के दिन हज़रत आसिया रदियल्लाहु ताला अन्हा जैसा मकाम अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस औरत के दर्जात बुलंद हो जाएंगे जो अपने शौहर से मुतालबा न करे। लिहाजा वो औरत मनहूस है जो औरत अपने शौहर की नाशुक्री करे। और वो घर मनहूस है। घर में नहूसत क्या है? हुज़ूर ने फरमाया वो घर मनहूस है जिस घर के अंदर अजान की आवाज़ न पहुँचे। अजान की आवाज़ जहाँ न पहुँचे वो घर मनहूस है। लिहाजा ऐसी बस्ती में घर न बनाओ जहाँ मस्जिद न हो, ऐसे महल्ले में न रहो जहाँ अजान की आवाज़ न पहुँचे। तो हम कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा कि अल्लाह ताला का वो घर मुकम्मल हो जाए और अज़ान की आवाज़ गूंजती रहे और हमारे ईमान में निखार पैदा होता रहे। तो ऐ लोगों, ईमान वाले बनो, इंशाअल्लाह ताला बुलंदी हमारे और आपके हिस्से में आएगी इंशाअल्लाह। हज़रत मोइनुद्दीन ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ईमान वाले ही थे कि अजमेर की धरती पर आए तो अकेले आए थे लेकिन सब पर गालिब हो गए, और सब पर क्या, पूरे हिंदुस्तान में गालिब हो गए। गरीब नवाज का एहसान है कि उन्होंने हिंदुस्तान में इस्लाम को फैलाया। 90,000 लोगों को कलमा पढ़ाया। ये गरीब नवाज का एहसान है कि ऊँट को बिठा दिया तो बैठे हैं, अना सागर का पानी बुला लिया तो बुला लिया। क्यों? वो ईमान वाले थे तो अल्लाह ताला ने उन्हें बुलंदी अता फरमाई थी। आज हम हर एतबार से पस्ती में जा रहे हैं। आज हम तिजारत करते तो तिजारत में भी हम बेईमानी करते, धोखा देते। याद रखो, तिजारत में धोखा देना और झूठी कस्में खा खा के तिजारत करना ये रोज़ी को बर्बाद कर देता है। झूठ नहीं बोलना चाहिए। लिखा है कि 2 चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान की रोज़ी को खा जाती है, एक झूठ और दूसरा ज़िना। जो ज़िना करने लगा, अय्याशी पर डटा, तो देखा जाता है कुछ दिनों के बाद वो कंगाल हो जाता। और एक ने कई मिसालें हमारे सामने भी हैं। इसलिए कोशिश करो कि तिजारत में झूठ न बोलो, कस्में न खाओ। हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन मदीने की बाज़ार में, देखो थे उमर अमीरुल मोमिनीन, लेकिन जो लोग जंगों में चले जाते थे या जिनके शौहर जंगों में शहीद हो जाते तो उनके घरों का सौदा ला ला करके हज़रत उमर मदीने की बाज़ार से उनके घर पहुंचाते थे। आज हमसे कोई अगर 1 किलो सब्जी मंगा ले तो हमारा माथा ठनक जी कि बताओ हम मौलाना आदमी थे कि हमसे कहते आलू ले आए हो जी। और वो हज़रत उमर फारूक आज़म, जो औरतें बेवा हो जाती या जिनके शौहर बाहर होते, हज़रत उमर उनके ज़रूरियात के सामान ला ला के उनके घरों में दिया करते थे। एक दिन मदीने की बाज़ार में गए गेहूँ लेने, तो गेहूँ के ढेर लगे थे। तो एक ढेर में ऐसे हज़रत उमर ने हाथ मारा, जैसे हम और आप जब कोई गल्ला ख़रीदा जाता तो ऐसे हाथ लगा के देखा जाता है। हज़रत उमर ने जब ऐसे ढेर में हाथ मारा तो नीचे से भीगा गेहूँ निकला और ऊपर सूखा सूखा। तो हज़रत उमर फरमाते हैं ये गेहूँ भीगा क्यों है? तो कहा डर गया, कहा अमीरुल मोमिनीन अभी हल्की हल्की बारिश हुई थी इसलिए भीग गया। तो हज़रत उमर कहते हैं वो कैसी बारिश कि ऊपर वाला गेहूँ नहीं भीगा, नीचे वाला भीग गया। अल्लाह ने फैसला किया है कि अल्लाह के सिवा तुम किसी की इबादत न करो।
وبالوالدین احسانا، اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، بے شک بے شک حسن سلوک کرو اپنے ماں باپ کے ساتھ۔ اما یبلغن عندک الکبر، لیکن ان دونوں میں سے، لیکن اگر وہ دونوں بوڑھے ہو جائیں، احدہما و کلاہما، ایک بوڑھا ہو یا دونوں بوڑھے ہو جائیں، فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما، تو اے میرے بندو بوڑھے ماں باپ کو نہ اف کہو نہ ان کو جھڑکو، بے شک سبحان اللہ، اف تک نہ بولو۔ بے شک۔ جیسے ابا کچھ کہیں تو کہو اوف ہو، تم تو دیکھو جب کہا کر رہا تھا، اوف ہو نہ کہو، اف نہ کہو، ولا تنہرہما، اور ان دونوں کو جھڑکو نہ۔ تو جب ماں باپ کو جھڑکنا منع ہے تو ان کو مارنا کتنا بڑا گناہ ہوگا، اللہ ان کو جھڑکو نہ۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور اے میرے بندوں ان دونوں سے میٹھی بولیاں بولا کرو، بے شک سبحان اللہ، بوڑھے ہو جائیں تو ان کی خدمت کرو، اف تک نہ بولو، ان کو جھڑکو نہ، اور ان سے پیار میٹھی بولیاں بولو۔ آگے اللہ فرماتا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور اے میرے بندے ان دونوں کے لیے اپنے بازوؤں کو رحم دلی سے جھکا لیا کر۔ بے شک بے شک جب ابا کو دیکھو تو بازو تمہارے جھک جائے، ماں کو دیکھو تو تمہارے بازو جھک جائے، اور دل میں رحم بھی پیدا کرو۔ من الرحمہ کا لفظ آیا ہے، بے شک بے شک تعظیم کرو ماں باپ کی، ماں باپ کی تعظیم۔ یاد رکھو ایک اللہ کے نبی تھے حضرت یعقوب علیہ السلام، ان کے 12 لڑکے تھے، 12 میں ایک یوسف علیہ السلام تھے۔ یوسف علیہ السلام نے ایک دن خواب بیان کیا، اپنے ابا سے کہا، 12واں پارہ میں ہے، اپنے خواب کو بتایا۔ خواب دیکھو، نبیوں کا خواب شیطانی نہیں ہوتا، ہمارا تمہارا خواب شیطانی ہوتا ہے۔ آج ہم لوگ کیسے کیسے خواب دیکھے تھے۔ بہریج بڑی تکیہ میں مفتی شمس الدین صاحب کے پاس ایک آدمی ایک دن پہنچا کہ حضرت تنی تعویذ بنائے دو، لیکن کہا بات کہ ہم خواب بہت دیکھے تھے، تو خواب میں یہاں پیشاب ہو جاتے ہیں، ہم سے بہت سے لوگ جوان ہو جاتے ہیں تب ہم ہوتا تھے بستر پر، تو حضرت تعویذ بنائے دو، خواب دیکھتے ہیں خواب میں بستر پر پیشاب ہو جاتا۔ تو حضرت نے تعویذ بنا دیا۔ اب وہ تعویذ پہن کے گوا، رات میں لیٹا تو خواب دیکھا کہ پیخانہ پیشاب لگا ہے، تو اٹھا گیا کھیت میں، اور اس کے بعد بیٹھا ہے کھیت میں، اور دھڑ سے مارا تو آنکھ کھلی تو دیکھا پیخانہ بستر پر، پیشاب پیخانہ سب۔ تب مولانا پر بہت کھپا کہ اس یوں ہمارے ساتھ کون دشمنی کی حصہ، اب تک پیشابے ہوتا رہا، بہاؤ چالو ہوئے گا۔ تو گواہ حضرت کے پاس کہنے لگا مولانا صاحب کون دشمنی رہا جو ہمارے ساتھ پوری آئے؟ کہیں کہا ہے بیٹا، کہیں بیٹا کہا تو اتنے بڑے دشمن آپ، کہیں کہا ہم کہہ رہے کہ تعویذ بنائے تو خواب دیکھے تھے پیشاب کرے تھے، اور ایسی تعویذ بنا دی ہے کہ اب تک پیشابے کرتے رہا ہے، پیخانوں چالو ہے گا۔ تو ہمارا تمہارا خواب شیطانی ہوتا ہے، نبیوں کا خواب حقیقی ہوتا ہے، رحمانی۔ 12واں پارہ میں اذ قال یوسف لابیہ یا ابتی، یاد کرو اس وقت کو جب یوسف پیغمبر نے اپنے باپ سے کہا تھا، یا ابتی اے میرے ابا، انی رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر، کہ بے شک میں نے 11 ستارے اور چاند و سورج کو دیکھا ہے، رأیتہم لی ساجدین، کہ سب وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ بے شک جی حق ہے، چاند بھی سجدہ کر رہا، سورج بھی سجدہ کر رہا، 11 ستارے سجدہ کر رہے ہیں۔ تب یوسف علیہ السلام کے ابا یعقوب نے سنا تھا تو کہا تھا یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، صحیح پڑھ رہا ہوں جی بے شک، کہا تھا ہے میرے بیٹے اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کے اوپر بیان نہ کرنا، بھائیوں سے نہ بتانا۔ لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا،
اے میرے بیٹے اپنے بھائیوں کو خواب نہ بتانا ورنہ وہ تمہارے ساتھ داؤں کریں گے، جی حق تمہارے ہے ساتھ داؤں چلیں گے۔ تمہاری یہ بلندی کی نشانی ہے، تمہاری پیغمبری کی نشانی ہے، تمہاری سلطنت کی نشانی بے ہے شک بے شک کہ اللہ تمہیں ایک وقت ایسا دے گا کہ پوری دنیا تمہارے ماتحت ہوگی۔ حق ہے لیکن بیٹا بھائیوں سے نہ بتانا، اس لیے کہ بھائی جیسا دوست نہیں اور بھائی جیسا دشمن بھی نہیں۔ حق ہے مفتی صاحب ماشاءاللہ۔ لیکن اسی دن سے یوسف علیہ السلام کو ان کے باپ یعقوب علیہ السلام زیادہ ماننے لگے۔ تو دوئی لڑکا ہو، ایک ٹھور بڑھیا ڈاکٹر بن جائے، ایک ٹھور گنڈا بن جائے، تو باپ کس سے محبت کری؟ گنڈوا سے؟ ڈاکٹر کو زیادہ عزت دے گا، بولو۔ جی یوسف علیہ السلام کی جب یہ منزل حضرت یعقوب نے دیکھی تو محبت کرنے لگے، تو بھائی جو رہے وہ ڈر گئے، کہیں ارے ابا اتنا مانا تھا یوسف کہیں ہاں، تو ایسا نہ ہو کہ سب زمین جائیداد انہیں کا لکھ دے، جی کچھ نہیں، یوسف کو ختم کیا جائے ورنہ جائیداد سے محروم ہو جائیں گے۔ اللہ بھائی بڑے دشمن ہوتے۔ تو یہ 10 بھائی تھے ایک ماں سے یوسف، ان کے بھائی بنیامین تھے۔ تو 10 بھائیوں نے جا کر کے میٹنگ کیا، کہا یوسف کو کسی بہانے لے چلا جائے، مار دیا جائے۔ وہ 10 جنگل میں بکریاں چراتے تھے۔ ایک دن آئے، کیا کریں تم لوگ یار؟ بھیا میں تھوڑے رک جاؤ یار، بس تھوڑی دیر بعد چلو شروع۔ 10 بھائی بکریاں چرانے جاتے تھے جنگل میں، تو کہا چلو ابا سے کہا